منصور احمد ابرار ہے اور میرے والد صاحب کا نام چودھری مقبول احمد کالو ہے اور میرا تعلق انر پاک جماعت سے ہے. میرے چار سوال ہیں. وقت اصفہ اور چشمہ اصفہ سے کیا مراد ہے؟ کس کا؟ وقت اصفہ اور چشمہ اصفہ. وقت اصفہ اور چشمہ اصفہ یہ دو الفاظ ہیں. اس کا کیا چشمہ اصفہ تو ہرشم کے شعروں میں آتا ہے کہ ناگہاں غیب سے یہ چشمہ اصفہ نکلا. اس سے مراد قرآن کریم ہے. اور دوسرا کیا ہے؟ دوسرا وقت اصفہ. وقت اصفہ دعا کے سلسلے میں لیلۃ القدر سے شاید تعلق ہے. ایسا جی صفائی مجھے نہیں پتا کیا چیز. وقت اصفہ اگر میسر آ جائے دعا کی قبولیت کے لیے اس کا ذکر آتا ہے. وقت اصفہ وقت اصفہ میسر آ جائے دعا کی قبولیت کا وقت ہے. وہ تو آپ خود ہی بتا جب بتا رہے ہیں. ٹھیک.